السلام عليكم دوستان، انا من عز محمد. ابھی ٹائم ہوا ہے 12:35 ٹرینر کے کوشچن کے آنسر کے لیے. تو یہ ابھی ٹائم امیزون از ان اسٹور. تو یہاں پہ کوئی بھی صحیح جواب نہیں ہے اس کا. پھر بھی ہم آن لائن دے دیتے ہیں. پر یہ جی ہم نے ایک ایک کلک کریں پورے جو ہیں وہ الگ آ رہے ہیں. پاکستان ہیز آن نوبل پرائز. تو اس کی کریکٹ آنسر جو ہے وہ نوبل پرائز جو ہے وہ دو ہی پاکستان کے ساتھ. کرسر روزداری 2019. واٹ از دی کیپٹل آف کینیڈا؟ تو یہ اوٹاوا. وچ از دی بیسٹ ریو ان دی ورلڈ؟ تو یہ دنیا کا بڑا دریا جو ہے یہ ہے نائل. تو یہاں پہ یہ اس لیے نہیں ملے کیونکہ ہم نے ایک آنسر غلط دے دیا ہے. تو